أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج مجھے اس مجلس میں عالم اسلام اور خلافت احمدیہ کے موضوع پر کچھ عرض کرنا ہے اللہ تعالیٰ کے وعدوں کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عالم اسلام کو خلافت راشدہ کی صورت میں وہ عظیم نعمت عطا کی گئی جس نے دنیا میں ایک انقلاب برپا کر دیا اور مسلمانوں نے نہ صرف روحانی بلکہ دنیاوی لحاظ سے بھی ترقیات کے ایسے نئے سنگ میل عبور کیے جن کی اس سے پہلے تاریخ عالم میں مثال نہیں ملتی. یہ عالم اسلام کا پہلا دور تھا. عالم اسلام کے اس آخری دور اور آخری زمانہ کے لیے بھی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیش گوئی فرمائی تھی کہ تم میں نبوت رہے گی اور پھر خلافت منہاج نبوہ قائم ہوگی, پھر ایزارساں بادشاہت اس کی جگہ لے لے گی, اور پھر جابر بادشاہت قائم ہوگی, اور پھر خلافت منہاج نبوہ کا قیام ہوگا. اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مہدی اور مسیح موعود علیہ السلام اور ان کے بعد قائم ہونے والی خلافت کا ذکر فرمایا, جس کا اصل مقصد ایمان کو دلوں میں دوبارہ قائم کرنا اور اسلام کو عالمگیر غلبہ عطا کرنا ہے. چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ صرف خود اسلام کی نشأت ثانیہ کی اس تخم ریزی کا آغاز فرمایا بلکہ اپنے بعد ان پاک وجودوں کا بھی ذکر فرما دیا جنہوں نے قیامت تک اس مشن کی تکمیل کے لیے کوشاں رہنا تھا اور اسلام کی کھوئی ہوئی عزت اور عظمت کو اثر نو دنیا میں قائم کرنا تھا. چنانچہ آپ فرماتے ہیں, میں خدا کی ایک مجسم قدرت ہوں اور میرے بعد بعض اور وجود ہوں گے جو دوسری قدرت کا مظہر ہوں گے, سو تم خدا کی قدرت ثانی کے انتظار میں اکٹھے ہو کر دعا کرتے رہو, پھر اپنے بعد آنے والے ان پاک وجودوں کے مشن کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بھی فرمایا, خدا تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان تمام روحوں کو جو زمین کی متفرق آبادیوں میں آباد ہیں, کیا یورپ اور کیا ایشیا, ان سب کو جو نیک فطرت تکتے ہیں توحید کی طرف کھینچے اور اپنے بندوں کو دین واحد پر جمع کرے. یہی خدا تعالیٰ کا مقصد ہے جس کے لیے میں دنیا میں بھیجا گیا. 27 مئی 1908 کو جماعت احمدیہ اس قدرت ثانیہ کے ببرکت دائمی دور میں داخل ہو گئی اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے 113 سال کی تاریخ گواہ ہے کہ خلافت احمدیہ ان تمام برکتوں اور رحمتوں کا مرکز بنتے ہوئے نہ صرف عالم احمدیت بلکہ تمام عالم اسلام اور تمام دنیا کی دینی اور دنیاوی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کوشاں ہے. آج دنیا کے 213 ممالک میں پھیلی ہوئی جماعت احمدیہ خلافت احمدیہ کی ان برکات کی زندہ گواہ ہے, جہاں دنیا کی مختلف زبانوں میں قرآن کریم کے تراجم کی اشاعت کا کام جاری و ساری ہے, وہاں زمین کے کناروں تک ہر شہر اور ہر بستی میں احمدیہ مساجد کا ایک جال بچھا ہوا ہے اور نئی تعمیر کا کام بھی مسلسل جاری ہے, اور پھر جماعت احمدیہ میں ایسا بھرپور مالی نظام اور سسٹم جاری ہے جس کی دنیا کے تمام مالی نظاموں میں کوئی مثال نہیں ملتی. پھر خلافت احمدیہ کی سرپرستی میں آج ساری دنیا میں مختلف زبانوں میں بڑے وسیع پیمانہ پر کتب اور لٹریچر کی اشاعت کا کام جاری ہے. لکھو کھا کی تعداد میں یہ لٹریچر ہر سال شائع ہو رہا ہے, اور اسی طرح الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے ذریعے اور سوشل میڈیا کے ذریعے
لکھوکھا لوگوں تک اسلام کا پیغام پہنچ رہا ہے. سب سے بڑھ کر یہ کہ حضور انور عیدہ اللہ تعالیٰ بن رسل العزیز کے روح پر ور خطبات اور خطابات آج عالم اسلام میں ایک انقلاب عظیم برپا کر رہے ہیں. یہ خطبات ساری دنیا میں مختلف زبانوں میں سنے جاتے ہیں. ایم ٹی اے کے مختلف چینلز پر مختلف زبانوں میں ترجمہ کے ساتھ نشر ہوتے ہیں. ایم ٹی اے افریقہ پر افریقہ کی مختلف زبانوں میں نشر ہوتے ہیں. افریقہ کے جماعتی یا دوسرے ریڈیو اسٹیشن پر بہت سی زبانوں میں ترجمہ کے ساتھ نشر ہوتے ہیں. مختلف ممالک نے اپنی اپنی ویب سائٹ بنائی ہوئی ہیں, ان پر ان ممالک کی زبانوں میں اپلوڈ کیے جاتے ہیں. خلیفت المسیح کی آواز ساری دنیا تک پہنچانے کے لیے آج ایک ایسا نظام جاری ہے جس کی تاریخ عالم میں اور عالم اسلام میں کوئی نظیر نہیں ملتی. ان خطبات سے جہاں افراد جماعت کی زندگیاں سنورتی ہیں اور ایمانوں کو جلا ملتی ہے اور ایک روحانی معاہدہ کا سامان مہیا کرتے ہیں, وہاں غیر بھی ان خطبات سے فیض پاتے ہیں اور جہاں ان کے آمدیت میں داخل ہونے کا موجب بنتے ہیں وہاں ان کی زندگیوں میں ایک عظیم انقلاب برپا ہوتا ہے. گنی بساؤ سے مبلغ انچارج صاحب لکھتے ہیں کہ ایک دوست عثمان بانڈے صاحب آمدیت کے مخالف تھے, ان کے بعض رشتہ داروں نے آمدیت قبول کی تو یہ بعض مولویوں کو اکٹھا کر کے اپنے ساتھ لے آئے. انہیں کہا گیا کہ آپ بے شک جماعت کی مخالفت کریں لیکن ایک دن آ کر ہمارا پیغام تو سن لیں, پھر جو چاہے مرضی کریں. چنانچہ یہ جمعہ کے دن آئے اور اس وقت حضور انور کا خطبہ جمعہ براہ راست ایم ٹی اے پر آ رہا تھا. ان کو کہا کہ اگر آپ کے پاس وقت ہو تو کچھ دیر خطبہ ضرور سنیں. کہنے لگے میں صرف تھوڑی دیر کے لیے خطبہ سنوں گا, لیکن جب سننا شروع کیا تو وقت بھول گئے اور بڑے غور سے سارا خطبہ سنا. جب خطبہ ختم ہوا تو کہنے لگے کہ جماعت احمدیہ کافر نہیں ہو سکتی, آپ کے خلیفہ تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی سیرت پیش کر رہے ہیں, کوئی کافر جماعت یہ کام نہیں کر سکتی. اس کے بعد انہوں نے اپنی تمام فیملی کے ساتھ احمدیت قبول کر لی اور اب وہ اپنے علاقہ میں احمدیت کی تبلیغ کر رہے ہیں. خلافت احمدیہ, حضرت امیر المومنین, نعرہ تکبیر. امیر صاحب کانگو کنشاسا بیان کرتے ہیں کہ ایک گاؤں میں تبلیغ کے دوران حضور انور یہ طالب نسل عزیز کا آڈیو خطبہ سنوایا گیا. اس خطبہ کو سن کر پانچ خاندان احمدیت میں داخل ہوئے اور وہ کہنے لگے کہ سنی اماموں نے بہت زور و شور سے بتایا تھا کہ احمدی کافر ہیں, لیکن خلیفت المسیح کا آج کا خطبہ سن کر ہمیں یقین ہو گیا ہے کہ احمدی حق پر ہیں اور احمدی سچے ہیں. آج ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے سابق عملوں پر معافی مانگتے ہیں. کانگو کنشاسا کے صوبہ کسائی کے شہر ایلے بو کا واقعہ ہے. یہاں پر بعض غیر احمدیوں نے آپس میں مل کر منظم طور پر جماعت کی مخالفت کا آغاز کیا. ایک دن ان میں سے ایک مخالف نے مشن ہاؤس سے رابطہ کیا کہ وہ اپنی ساری فیملی کے ساتھ جماعت میں شامل ہونا چاہتے ہیں. ان سے وجہ پوچھی تو کہنے لگے کہ ایک دن میری بیوی چینل تلاش کر رہی تھی تو آپ کا چینل ایم ٹی اے لگ گیا. اس وقت خلیفت المسیح کا خطبہ جمعہ آ رہا تھا. میں نے وہ سارا خطبہ سنا تو مجھے یقین ہو گیا کہ آج خلیفت المسیح کی آواز جو میرے کانوں میں پڑی ہے یہی اسلام کی حقیقی اور سچی تصویر ہے, اور خلیفہ کو سننے کے بعد جماعت کی سچائی میں مجھے کوئی شک نہیں رہ گیا. چنانچہ میں نے فیملی کے ساتھ بیعت کر لی. بے شک حضور انور کے خطبات جمعہ اور خطابات ایک انقلاب برپا کر رہے ہیں. سیرلون سے مشنری محمد ایف سی سے صاحب نے بتایا کہ ہم نے اپنے ریجن میں 80 غیر احمدیہ باپ کو حضور انور کا خطبہ سنانے کا انتظام کیا. ان میں سے 60 افراد نے خطبہ سننے کے بعد بیعت کر لی اور احمدیت میں داخل ہو گئے. جو لوگ
دوسرے مختلف مذاہب سے خلافت احمدیہ کے گوش میں آ رہے ہیں، ان میں احمدیت قبول کرنے کے بعد حضور انور کے روح پرور کلمات سے ایک پاک تبدیلی پیدا ہو رہی ہے، ان کو ایک سچا اور حقیقی مسلمان بنا رہی ہے، ان کے اندر کی برائیاں اور برسوں پرانی لغویات دم توڑ رہی ہیں، ان کے اندر ایک روحانی انقلاب پیدا ہو رہا ہے، ایسا انقلاب جو صرف سچوں کو ہی نصیب ہوا کرتا ہے۔ ملک سینٹرل افریقہ کے ایک نو مبائے ماپوکا عمر صاحب نے ایک تبلیغی مجلس میں زیر تبلیغ لوگوں کو مخاطب ہو کر کہا کہ آج میں اپنے آپ کو احمدیت کی سچائی کے لیے گواہ کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں، میں جب سے احمدی ہوا ہوں میرے اندر بہت تبدیلی آئی ہے، پہلے میں جنوں بوتوں اور جادو ٹونے کا قائل تھا اور اب میں تمام فضولیات سے باہر نکل چکا ہوں، میں خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام خدا کے سچے معمور ہیں۔ اگر میں آپ لوگوں کے سامنے جھوٹ بولوں تو قیامت کے دن خدا تعالیٰ مجھے جہنم کی آگ میں ڈالے، کتنا مضبوط ایمان اس نو بھائی کو نصیب ہوا۔ کانگو سے ایک دوست اسماعیل صاحب بیان کرتے ہیں، میں کیتھولک عیسائی تھا اور مجھے چرچ میں عبادت کرنے سے سکون نہیں ملتا تھا، جب سے میں بیعت کر کے اسلام احمدیت میں داخل ہوا ہوں میری زندگی مکمل طور پر تبدیل ہو چکی ہے، پہلے میں بہت جھگڑالو تھا اور کثرت سے شراب نوشی کیا کرتا تھا اور سال میں ایک آدھ مرتبہ ہی عبادت کرتا تھا، لیکن اب میں اللہ کے فضل سے دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتا ہوں۔ فرانچ گیانا میں ایک عیسائی خاتون لنڈا ڈیلارے صاحبہ نے جب بیعت کی تو اپنے خیالات کا اظہار اس طرح کیا کہ میں متعدد چرچوں میں گئی ہوں لیکن مجھے کہیں بھی دلی سکون نہیں ملا، مجھے ایک زندہ خدا کی تلاش تھی اور اب احمدیت قبول کرنے کے بعد مجھے میرا خدا مل گیا، مجھے ایک راحت اور سکون اور اطمینان حاصل ہوا ہے، میری زندگی میں ایک انقلاب آ گیا ہے اور میں نماز اور قرآن کی تلاوت سے ایک لذت پاتی ہوں، میرا دل اللہ کی محبت سے لبریز ہو گیا ہے۔ یہ ہے وہ پاک تبدیلی جو آج خلافت احمدیہ کے ذریعے پیدا ہو رہی ہے اور خدا واحد کی عبادت کرنے والے جنم لے رہے ہیں، اپنے تو اپنے، اب تو غیر بھی اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ احمدیت لوگوں کی زندگیوں میں ایک انقلاب برپا کر رہی ہے۔ شانگا ریجن تنزانیہ کے ریجنل کمشنر نے کہا، مجھے پتہ ہے کہ شانگا کے لوگ زیادہ تر بے دین ہیں لیکن اس کے باوجود یہ لوگ احمدیت کے پیغام سے متاثر ہو رہے ہیں، اور میں نے دیکھا ہے کہ احمدیت قبول کرنے کے بعد ان میں ایک نیک روحانی تبدیلی آ رہی ہے، اس لیے آپ لوگ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ شانگا کے تمام لوگوں تک آپ کا احمدیت کا پیغام پہنچ جائے، کیونکہ جو دین آپ سکھا رہے ہیں اس سے لوگ مہذب بن رہے ہیں اور اس کے نتیجہ میں جرائم کی شرح میں کمی آ رہی ہے۔ یہی وہ مقصد تھا جو حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام لے کر آئے تھے کہ لوگ توحید کی طرف کھینچے جائیں اور بندوں کو دین واحد پر جمع کیا جائے، بس یہ ہے وہ انقلاب جو مخلوق خدا کو دنیاوی علائشوں سے پاک کر کے اپنے رب سے ملا رہا ہے۔ بینن میں ایک مسجد کے افتتاح کے موقع پر جماعت مکارا کے صدر جماعت نے کہا، احمدیت ہی اصل اسلام ہے، ہم لوگ تو جاہل تھے، نماز تک نہ جانتے تھے، احمدیوں نے ہمیں اسلام سکھایا، ہمیں مساجد دی، ہمارے بچوں کو دین سکھایا، اگر کوئی پوچھے کہ احمدیت نے ہمیں کیا دیا ہے تو میں کہوں گا کہ خدا دیا ہے اور مرتے دم تک ہم اس پر قائم رہیں گے۔ بس آج خلافت احمدیہ کی برکت سے ان محروموں کو خدا تعالیٰ مل رہا ہے اور نئی زندگی عطا ہو رہی ہے۔ آج ساری دنیا میں جماعت احمدیہ کو ایک منفرد اور ممتاز عالمی تشخص حاصل ہے، آج عالم اسلام اس روئے زمین پر یہ واحد جماعت ہے جس میں آسمانی خلافت کا نظام جاری ہے۔ آج عالم اسلام میں چاروں طرف نظر دوڑائیں تو سوائے ایک وجود کے اور کوئی ایسا وجود نہیں ملتا جو عالم اسلام کے لیے
اب بنی نوع انسان کے لیے راتوں کو اٹھ کر اپنے رب کے حضور تڑپتا ہو, آہو بکا کرتا ہو اور ہر ایک کے لیے خیر اور بھلائی مانگتا ہو. حضرت خلیفۃ المسیح الخامس عیدہ اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز فرماتے ہیں, کون سا دنیاوی لیڈر ہے جو بیماروں کے لیے دعائیں بھی کرتا ہو؟ کون سا لیڈر ہے جو اپنی قوم کی بچیوں کے رشتوں کے لیے بے چین اور ان کے لیے دعا کرتا ہو؟ کون سا لیڈر ہے جس کو بچوں کی تعلیم کی فکر ہو؟ پھر حضور فرماتے ہیں, دنیا کا کوئی ملک نہیں جہاں رات سونے سے پہلے چشم تصور میں میں نہ پہنچتا ہوں اور ان کے لیے سوتے وقت بھی اور جاگتے وقت بھی دعا نہ ہو. یہ میں باتیں اس لیے نہیں بتا رہا کہ کوئی احسان ہے, یہ میرا فرض ہے. اللہ تعالیٰ کرے کہ اس سے بڑھ کر میں فرض ادا کرنے والا بنوں. کیوبا جماعت کے ایک نو مبائے علی اقبانی صاحب, جو کہ اب وہاں جماعت کے صدر بھی ہیں, بیان کرتے ہیں کہ امسال فروری 2021 میں ایک دن مشن ہاؤس جاتے ہوئے میری موٹر سائیکل کو ایک بہت ہی خوفناک حادثہ پیش آیا. اس وقت میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور خلفائے احمدیت کی تصاویر فریم کروا کر مشن ہاؤس میں لگانے کے لیے جا رہا تھا کہ موٹر سائیکل پھسل گئی اور میں ایک بہت ہی مصروف سڑک کے درمیان جا گرا. موت میرے سامنے تھی. میں اپنے بائیں پاؤں پر گرا جس سے ٹخنے کی ہڈی ٹوٹ گئی اور ایک تیز رفتار گاڑی میرے ہاتھ سے ٹکرا کر رکی, جسے میں نے اپنے تحفظ کے لیے آگے بڑھایا ہوا تھا. وہ گاڑی مجھے کچل سکتی تھی. اللہ تعالیٰ نے مجھے موت سے بچا لیا. ہسپتال پہنچے تو ڈاکٹر نے چیک اپ کرنے کے بعد کہا کہ ملک میں طبی بحران کی وجہ سے ادویات میسر نہیں ہیں, اس لیے آپریشن نہیں ہو سکتا. دوسری طرف میری پنڈلی اور ٹخنے کی حالت بگڑتی جا رہی تھی اور ڈاکٹر نے بغیر آپریشن کے ہی خالی پلسٹر لگا دیا. اس وقت مایوسی کی حالت میں نے اپنے بہت ہی پیارے خلیفہ کو اپنی صحت کے لیے بھرپور یقین کے ساتھ خط لکھا اور یہی میری آخری امید تھی. خط لکھنے کے بعد مجھے محسوس ہوا کہ اسی رات حضرت امیر المومنین نے میرے لیے دعا کی ہے اور اگلے دن معائنہ کے لیے آنے والے ڈاکٹر نے خوش ہو کر مجھے بتایا کہ ہڈی خود بخود اپنی جگہ پر آ چکی ہے. یہ ہمارے لیے کسی معجزہ سے کم نہ تھا کہ کس طرح حضور کی دعا کے توفیل ہڈی بغیر آپریشن اور بغیر ادویات کے جڑ گئی تھی. یہ نومبائے دوست کہتے ہیں کہ بلا شبہ خلیفہ وقت کا بابرکت وجود بہت بڑی نعمت ہے جو راتوں کو جاگتا ہے تاکہ جماعت کے لیے اور غلبہ اسلام کے لیے دعائیں کر سکے. اللہ تعالیٰ نے خلافت کی نعمت عطا فرما کر مسلمانوں پر یقیناً بہت عظیم احسان فرمایا ہے. پھر مالی کی ایک مقامی جماعت ڈوگا بوگو کے صدر صاحب نے بتایا کہ انہوں نے ایک دفعہ جماعتی میٹنگ کے سلسلہ میں قریبی شہر سیگو آنا تھا اور مقامی جماعت کے لوگوں نے انہیں حضور انور کی خدمت میں بھجوانے کے لیے دعائیہ خطوط دیے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے وہ خطوط دے دیے اور واپس آ گیا. چند دن کے بعد میں نے خواب میں دیکھا کہ حضور نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ وہ خطوط جو تم نے مجھے بھجوائے تھے میں نے ان کے لیے دعا کی تھی اور ایک وہ خط جو رہ گیا تھا اس کے لیے بھی دعا کی تھی. وہ کہتے ہیں کہ جب میں اٹھا تو مجھے خواب کی سمجھ نہیں آئی اور میں اپنے روزمرہ کے کاموں میں مشغول ہو گیا. چند دن بعد جب میں اپنے کمرے سے کاغذات کی صفائی کر رہا تھا تو مجھے ایک لفافہ ملا جس میں ایک خط تھا جو کسی ممبر نے حضور کو دعا کی غرض سے بھجوانے کے لیے دیا تھا لیکن وہ غلطی سے رہ گیا تھا. صدر صاحب کہتے ہیں کہ تب انہیں وہ خواب یاد آئی کہ یہی وہ خط تھا جس کے بارے میں خواب میں حضور انور نے اشارہ فرمایا تھا کہ میں نے اس کے لیے بھی دعا کی تھی. ایسے واقعات کثرت سے ہوتے ہیں کہ ابھی حضور انور کی خدمت میں دعا کے لیے کسی بیماری, مصیبت, دکھ, تکلیف یا پریشانی سے نجات کے لیے
خط لکھا ہی ہوتا ہے اور ابھی پوسٹ بھی نہیں کیا جاتا تو خلیفہ وقت کی دعا خط لکھنے والے کے حق میں قبول ہو جاتی ہے۔ حضرت مصلح موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، جماعت عامیہ کے خلیفہ کی حیثیت دنیا کے تمام بادشاہوں اور شہنشاہوں سے زیادہ ہے، جماعت عامیہ کے خلیفہ کی حیثیت دنیا کے تمام بادشاہوں اور شہنشاہوں سے زیادہ ہے، وہ دنیا میں خدا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نمائندہ ہے۔ پس خلافت عامیہ کے ذریعے خدا اور اس کے رسول کے نمائندہ کی حیثیت سے ایک بڑا عظیم الشان انقلابی کام جو اس دور مبارک میں ہوا وہ یہ ہے کہ دنیا کے بڑے بڑے ایوانوں میں حضور نے دنیا کے سرکردہ حکام کے سامنے بڑی جرأت اور شجاعت کے ساتھ اسلام کی امن، صلح و آشتی کی تعلیم اور اسلام کی حقیقی تعلیم پیش فرمائی، حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کا پیغام پہنچایا۔ کیپٹل ہل امریکہ میں حضور نے خطاب فرمایا، یورپین پارلیمنٹ میں، برٹش پارلیمنٹ میں، نیوزی لینڈ پارلیمنٹ میں، ملٹری ہیڈ کوارٹر جرمنی میں، پھر سنگاپور، آسٹریلیا، جاپان اور کینیڈا میں ایسی تقریبات منعقد ہوئیں، فرانس میں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو میں، برلن جرمنی میں تقریبات منعقد ہوئیں جہاں بڑی تعداد میں ممبران پارلیمنٹ اور دیگر اللہ حکام اور سکالر شامل ہوئے۔ ان تمام تقریبات میں حضور انور نے اسلام کا امن کا پیغام دنیا کے ان لیڈروں، سربراہوں اور حکومتوں کو دیا ہے اور اس بات کی طرف توجہ دلائی کہ اسلام کے اس امن کے پیغام کو اپناتے ہوئے اور دوسروں کے حقوق عدل و انصاف سے ادا کرتے ہوئے دنیا کو تباہی سے بچا سکتے ہو۔ حضور انور نے اس مادی دنیا کے ایک بہت بڑے اور طاقتور ایوان کیپٹل ہل میں خطاب کرتے ہوئے فرمایا، اسلام ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم کبھی بھی دوسروں کی دولت کی طرف حسد اور لالچ کی نظر سے نہ دیکھیں۔ اسلام یہ چاہتا ہے کہ ترقی یافتہ اقوام اپنے مفادات کو ایک طرف رکھ کر غریب اور کم ترقی یافتہ اقوام کی در حقیقت بے غرضانہ مدد اور خدمت کریں۔ اگر ان تمام اصولوں کی پابندی کی جائے تو دنیا میں حقیقی امن قائم ہو جائے گا۔ ہر جگہ، ہر موقع پر ان سرکردہ افراد نے اس بات کا کھل کر برملا اظہار کیا کہ اگر آج کوئی وجود دنیا کو تباہی سے بچانے کے لیے کریا کریا ملک ملک امن کے لیے کوشاں ہے تو جماعت عامیہ کے خلیفہ حضرت مرزا مسرور احمد صاحب ہیں۔ انڈیا میں بک فیئر کے موقع پر ایک غیرت جماعت دوست جماعت اسٹال پر آئے اور کہنے لگے، بے شک دوسرے مسلمان آپ لوگوں کو کافر یا دائرہ اسلام سے خارج سمجھتے ہیں، مگر امام جماعت عامیہ نے دنیا کے بڑے بڑے رہنماؤں کے سامنے جس طرح اسلام کو پیش کیا ہے اس طرح آج تک کسی مسلمان بادشاہ یا عالم دین کو بھی توفیق نہیں ملی۔ خدا تعالیٰ ضرور آپ لوگوں کی مدد کرے گا۔ حضور انور نے 22 اکتوبر 2019 کو برلن میں ایک تاریخی خطاب فرمایا جس میں بڑی تعداد میں ممبران پارلیمنٹ اور دیگر اعلیٰ حکام شامل ہوئے۔ اس موقع پر جرمن پارلیمنٹ کے ایک ممبر بیٹینا مولی نے کہا، امام جماعت عامیہ کے خطاب سے بھی امن کی خوشبو آتی ہے اور آپ کے وجود میں بھی امن، سلامتی اور سچائی کی تاثیر تھی جو درانے پروگرام سارے ماحول میں مجھے محسوس ہوتی رہی۔ پھر یونائٹیڈ نیشن کے ادارہ یونیسکو میں حضور نے ایک تاریخی خطاب فرمایا، وہاں مالی سے یونیسکو کے امبیسیڈر عمر کائتا صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ امام جماعت عامیہ وسیع نظر شخصیت ہیں اور امن کے قیام کے لیے کوشاں ہیں اور یہی وہ چیز ہے جس کی امت مسلمہ کو ضرورت ہے۔ عالمی انصاف، ہم آہنگی کا جو تصور امام جماعت عامیہ پیش کرتے ہیں دنیا کو اس کی اشد ضرورت ہے اور آج امت مسلمہ کو ایسے ہی لیڈر کی ضرورت ہے۔ آج میں ایک ایسے انسان کے قریب تھا جو امن و انصاف کا ثبوت ہے۔ پھر خدا
اس کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے عاشق صادق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے خلیفہ نے اسلام کے حسین چہرہ پر جو دہشت گردی انتہا پسندی اور شدت پسند مذہب ہونے کا داغ ہے اس کو دھویا ہے اسلام کا خوبصورت چہرہ غیروں کے سامنے پیش کیا ہے مختلف تقریبات کے ایڈریسز ہوں خواہ پریس کانفرنسز ہوں الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے انٹرویوز ہوں سرکردہ افراد سے ملاقاتیں ہوں ہر جگہ حضور انور نے اسلام کا دفاع کرتے ہوئے اسلام کا خوبصورت چہرہ دکھایا ہے اور غیروں نے اس بات کا برملا اظہار کیا ہے کہ آج ہمیں علم ہوا ہے کہ اسلام کتنا پرامن اور خوبصورت مذہب ہے جاپان کے ایک پروگرام میں ایک مشہور وکیل نے برملا اس بات کا اظہار کیا کہ آج ہم نے اسلام کا ایک خوبصورت چہرہ دیکھا ہے اور اس یقین پر پہنچے ہیں کہ اگر دنیا کسی ایک معاملہ پر جمع ہو سکتی ہے تو وہ جماعت احمدیہ کے امام کا ہی ہاتھ ہو سکتا ہے نیوزی لینڈ کی ایک تقریب میں شامل ہونے والے ایک بھائی دوست نے کہا آج تک میرا اسلام کے متعلق انتہائی برا تاثر تھا میں جو کچھ میڈیا پر دیکھتا تھا اس پر یقین کر لیتا تھا خلیفۃ المسیح کا خطاب سن کر اب میری رائے مکمل طور پر تبدیل ہو گئی ہے آج عالم اسلام خلافت کے قیام کے لیے بے چین نظر آتا ہے عام مسلمان ہی نہیں بلکہ تمام دانشور اور صاحب علم و قلم بھی اس کے لیے اپنی تمنا کا اظہار کرتے رہتے ہیں روزنامہ نوائے وقت پاکستان کے کالم نگار لکھتے ہیں اس وقت عالم اسلام کا کوئی لیڈر نہیں اس صورتحال میں اللہ تعالیٰ ہی سے دعا کی جا سکتی ہے کہ وہ عالم اسلام کو مخلص قیادت عطا فرمائے جس طرح مسلمان بارش نہ ہونے پر نماز استسقاء ادا کرتے ہیں اسی طرح تمام دنیا کے مسلمانوں کو ایک روز نماز قیادت ادا کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے رو رو کر دعا کرنی چاہیے کہ وہ انہیں مخلص لیڈرشپ عطا فرمائے پھر مدیر رسالہ تنظیم اہل حدیث لاہور لکھتے ہیں اگر زندگی کے آخری لمحات میں بھی ایک دفعہ خلافت علی منہاج نبوت کا نظارہ نصیب ہو گیا تو ہو سکتا ہے کہ ملت اسلامیہ کی بگڑی سنور جائے عالم اسلام کی یہ بے قرار تمنا مختلف شکلیں دھارتی رہتی ہے اور متعدد ادوار میں خلافت کے قیام کی کوششیں بھی ہوتی رہیں لیکن ہر مرتبہ خدا تعالیٰ نے ان کے ارادوں اور منصوبوں کو خلافت احمدیہ جو خلافت علی منہاج نبوہ ہے اور خدا تعالیٰ کی قائم کردہ ہے اس کے مقابل پاش پاش کر دیا حضرت خلیفۃ المسیح الخامس عید اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز نے ان مخالفین کو چیلنج دیتے ہوئے فرمایا اب خلافت صرف اور صرف خاتم الخلفاء مسیح و مہدی موعود علیہ السلام کی خلافت ہی کی شکل میں ممکن ہے حضور نے فرمایا ہماری طرف سے چیلنج ہے کہ اگر مسلم دنیا کے تمام ممالک کے سربراہان اور امت مسلمہ کے تمام افراد متفقہ طور پر کسی ایک شخص کو بطور خلیفہ تسلیم کر لیں اور اس کی بیعت میں شامل ہو جائیں تو جماعت احمدیہ بھی اس خلیفہ کو تسلیم کرنے اور امت کے باقی مسالک کے ساتھ اس کی بیعت کرنے پر ضرور غور کرے گی پھر حضور نے فرمایا لیکن تم ایسا نہیں کر سکو گے نہیں کر سکو گے ایسا تم کر ہی نہیں سکتے آج خلافت احمدیہ کے جھنڈے تلے جماعت احمدیہ دن بدن ترقیات کی نئی سے نئی منازل طے کرتی چلی جا رہی ہے اور ہر آنے والا دن فتوحات کی نوید لے کر طلوع ہوتا ہے
ہمسال 5 جون کو حضور انور عیدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز نے کبابی جماعت کی ایک آن لائن ورچوئل ملاقات میں فرمایا، اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت کی جو ترقی ہو رہی ہے اور جماعت جس طرح پھیل رہی ہے ہر ملک میں اور ہر ملک کے کئی شہروں میں، جماعت کی تعداد بڑھ رہی ہے اور جماعت کا تعارف ہو گیا ہے اور دنیا کے بڑے بڑے ایوانوں میں بھی جماعت کا تعارف ہو گیا ہے، تو ہمیں امید ہے، حضور فرماتے ہیں، تو ہمیں امید ہے کہ جلد انشاءاللہ آئندہ 20-25 سال جماعت کی ترقی کے بہت اہم سال ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ اکثریت انشاءاللہ مسیح موعود علیہ السلام کے جھنڈے تلے آ جائے گی، یا کم از کم مسلمانوں میں سے اکثریت ایسی ہوگی جو یہ تسلیم کرنے والی ہوگی کہ امجد ہی حقیقی اسلام ہے۔ حضور نے فرمایا، انشاءاللہ ایک دن آئے گا جب امت مسلمہ مسیح موعود علیہ السلام کے جھنڈے تلے خانہ کعبہ میں داخل ہوگی۔ آخر پر حضرت خلیفت المسیح الخامس عیدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز کے ایک ارشاد پر اپنی گزارشات ختم کرتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں، بس اگر آپ نے ترقی کرنی ہے اور دنیا پر غالب آنا ہے تو میری آپ کو یہی نصیحت ہے اور میرا یہی پیغام ہے کہ آپ خلافت سے وابستہ ہو جائیں، اس حبل اللہ کو مضبوطی سے تھامے رکھیں۔ ہماری ساری ترقیات کا دار و مدار خلافت سے وابستگی میں ہی پناہ ہے۔ بس آج ہم لوگ کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہر روز اپنی آنکھوں سے اپنے پیارے آقا حضرت امیر المومنین عیدہ اللہ تعالیٰ بنسل عزیز کی عظیم قیادت میں اسلام کی ترقی اور فتوحات کے نظارے دیکھ رہے ہیں اور روز دیکھتے ہیں۔ بس اٹھیں اور اپنی ہر مادی روحانی ترقی کے لیے خلافت کے قدموں میں اپنا سر رکھ دیں، اسی میں ہماری کامیابی کی ضمانت ہے، اسی میں ہماری زندگی ہے، اسی میں ہماری بقا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔